پہلا کھو سلام شمع بز میں ہدایت پہلا ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم غریبوں کے آقا پہ بے حد درود ہم فقیروں کی سروت پہلا کھو سلام ہم فقیروں کی سروت پہلا شاہ مینا کے ہی سارو فیضان پر شاہ مینا کے ہی سارو فیضان پر اور شان ولایت پہلا کھو سلام اور شان ولایت پہلا تا قیامت رہے اس مدرسے کا نام تا قیامت رہے اس مدرسے کا نام گلشن علم و حکمت پہلا کھو سلام گلشن علم و حکمت پہلا کھو سلام یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ السلام علیکم یا رسول اللہ علیہ وآلہ وصحابہ یا رسول اللہ دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجیے مولا کریم قاصد احمد نوازا الہ سر شام سے لے کر کے ابھی تک یہ باہر سے آئے ہوئے شعرا نعت و منقوت کے حسین معطر گل بوٹوں سے ہمارے قصر ایمان کو مرصع مزین کیا اس کے بدلے میں یا اللہ ان کو عمر ابد عطا فرمایا یا اللہ ہمارے حضرت جمیل مینا جمیل جمال مینا صاحب صلی اللہ علیہ وسلم بابا کے طریقے کار کو جیسے بڑھا رہے ہیں اور بابا کی روایتوں کو جس صحت مند اور کامیاب نبھا رہے ہیں یا اللہ میری دعا ہے کہ تو ان کو صحت و سلامتی عطا فرما یا اللہ آج ہمارے ڈاکٹر لائق علی صاحب جو میرے پیر بھائی ہیں انہوں نے خطبہ صدارت اتنا جاندار دیا ہم مسئلہ کا عالم کے مشتاق سے شعراء کرام کے ذہن و فکر کو سنوارا یا اللہ ان کے والد صاحب کا بہت پہلے انتقال ہو چکا تیرے جوار میں پہنچ گئے ان کے بعد جلد ہی ان کے والدہ بھی ان کو داغے میں فرقت دے گئی یا اللہ اب یہ بچے گھر میں ان کی رفیقہ ہے آج یا اللہ دونوں کو سدا بہار اور یہ جوڑی کو نہ توڑ پروردگار عالم یہاں کے جو مریدین متقدین ہندوستان بھر میں پھیلے ہوئے ہیں یا اللہ ان لوگوں کا چاؤ وارفتگی شیفتگی آج ویسے ہی ہے جیسے سب کی نگرانی بابا صاحب کر رہے ہیں یا اللہ میرا یقین ہے کہ تیرے حکم سے تیرے اذن سے تیری عطا سے یہ آج بھی اپنے مریدوں کے دلوں پہ حکومت کر رہے ہیں یا اللہ ہمارے بابا حضور اور مخدوم اکرام مینا کے فیضان کو تا قیام قیامت مریدوں میں تقسیم فرماتا رہا وصلی اللہ تعالیٰ والی سب اجمعین یا اللہ جن لوگوں نے امبر مشاہدی شدید علیل ہیں یا اللہ ان کو جلد سے جلد شفائے عاجلہ عطا فرما اور اویس عالم جو ہمارے شکیل صاحب کے صاحبزادے ہیں ان کو صحت کلی دے یا اللہ ہم سبوں کو جو بھی پریشان حال ہیں سب کے پریشانیوں کو دور فرما ہمارے مشکلات کا آسان حل پیدا فرما یا اللہ مدرسہ خانقاہ معظم کی عظمتیں سلامت رہیں وصلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلق کی نور عرشہ وآلہ وصحبہ اجمعین برحمۃ اللہ حضرات محترم